الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، صل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله مولانا العظيم، وبلغنا رسوله النبي الكريم، ونحن ولا ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. طاہر جس کے لئے اصدار تھا قرآن میں آیات پڑھی ہیں، اب اس کے بعد آپ کے سامنے محمد مریم خان بہانخور کو آتے اور تین منٹ بنا رہے ہیں رسول مسلم سیا بہلا سب سے رسول اللہ
فرماندن عیسیٰ مفتی اعظم مولانا غلام رسول صاحب
رحمت العالیہ کا چالیسواں ہے اور پرسوں یا اسے اگلی رات حضرت اللہ کی سید صابر شہر شاہ صاحب نے فرمایا تھا کہ ان کے لیے کچھ قرآن پاک پڑھائے گئے. تو پاکستان میں میں نے اپنے دارالعلوم میں بھی ٹیلیفون کیا تھا تو وہاں سے 20 قرآن پاک پڑھ کے میں نے بلندی کی ہے. اور علامہ مولانا عبدالقادر صاحب باقی والوں سے بھی کہا تھا اور انہوں نے 30 قرآن پاک پڑھ کے میں نے بلند کیے تھے اور میں حضور قبلہ عالم کے بل کرتا ہوں. بہت بڑی رستی ہم سے جدا ہو گیا ہے جن کے بعد وہ خلائے میں وہ پر کرنا مشکل ہے. اہل سنت و جماعت میں آپ وہ عظیم القدر شخصیت تھے کہ جنہوں نے الحمدللہ علمی کام بہت بڑا کیا ہے, شاگرد بھی بہت پیدا کیے اور تحریری طور پر بھی آپ کا عظیم کام ہے. اور جب کبھی کوئی مشکل مسئلہ درپیش ہوتا تو ہم ان کی خدمت میں حاضر ہوتے تو وہ منٹوں میں وہ مسئلہ حل کر دیا کرتے تھے. اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت بڑی صلاحیتیں عطا فرمائی ہوئی اور کتابی طور پر جیسے ان کو کتاب زبانی یاد ہے اس طرح وہ عبارتیں بھی پڑھ دیا کرتے تھے. یہ بڑی بات ہوتی عالم کے لیے کہ کتاب پوری اس کے ذہن میں ہو, اس کے یاد میں ہو. اہل سنت و جماعت کے متعلق حضور قبلہ عالم اکثر فرما چکے ہیں کہ بات سنی سنائی کی وجہ سے سنی نہیں ہے بلکہ نبی پاک علیہ السلام کی سنت پر عمل کرنے کی وجہ سے ہم اپنے آپ کو اہل سنت و جماعت کراتے ہیں. ہمارا مسلک الحمدللہ قرآن اور حدیث سے ثابت ہے اور جتنے بھی ہمارے معمولات ہیں ان کا ثبوت قرآن اور حدیث کے اندر موجود ہے. اور یہ آج کیونکہ 40ویں کے سلسلے میں حضرت قبلہ مفتی صاحب کا 40ویں کی دعا ہے تو میں نے جو آیت کریمہ پڑھی ہے اللہ تعالیٰ والذین جاؤ من بعدہم, وہ لوگ جو بعد میں آئے یقولون, وہ یہ کہتے ہیں ربنا اغفر لنا, اے اللہ ہمیں بھی بخش دے, والاخواننا الذین سبقونا بالایمان, اور جو ہم سے پہلے ایمان لے کر دنیا سے گئے ان کی بھی بخشش فرما دے. تو یہ دلیل ہے ہماری ان لوگوں کے لیے کہ جو دنیا سے پردہ فرما گئے ہیں ان کی بخشش کی دعا کرنا. جہاں تک تعلق ہے اس بات کا کہ ہم ان کے لیے جو ختم کی تاریخ رکھتے ہیں یا ان کے لیے ہم پڑھتے ہیں, پڑھنا میت کے لیے یہ تو نبی پاک علیہ السلام سے ثابت ہے, آپ نے دعائیں مانگی ہیں, آپ نے پڑھا ہے اور حکم دیا ہے میت کے لیے کہ سورہ بقرہ کی ابتدائی اور آخری آیات قبر پر پڑھنے کا بھی حکم دیا ہے. تو اس کے علاوہ بھی نبی پاک علیہ السلام سے ثبوت اس بات کا موجود ہے. تو حضرت علامہ مولانا غلام رسول صاحب رحمۃ اللہ علیہ, میں سمجھتا ہوں ایک عظیم جنتی انسان تھا جنہوں نے شان صحابہ پر بھی بہت دیکھا ہے لیکن عظمت رسول, عظمت آل رسول پر لاجواب کام کیا. اور حسب و نسب ان کی جو کتاب ہے وہ اس بات کی گواہ ہے کہ ان کی رگوں میں آل بیت رسول کا کی عظمت اور ان کی محبت اتنی بھری تھی کہ ہر جملے میں ہر سبے پر آل بیت کی محبت اور شان انہوں نے بیان کی ہے. اور یہ حدیث ہے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی کہ جو آدمی آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں مرے گا وہ ایمان پر مرے گا, بلکہ جو آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں دنیا سے جائے گا اللہ تعالیٰ اس کو شہید کا مرتبہ عطا فرمائے گا. تو میں سمجھتا ہوں حضرت قبلہ مفتی عالم مفتی اعظم حضرت قبلہ مفتی